वेलकम बिगरादीन। जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब, एक जरदारी सबसे यारी, उनका एक नया ये जुमला है, बड़े फ्लेक्सिबल हैं। I like that. हाँ, अच्छा बड़े है that. फ्लेक्सिबल हैं हाँ. और सियासत को समझते हैं, मुफाहमत को समझते हैं। लग रहा है कि इस इलेक्शन के अंदर, क्योंकि वो एक्सेप्टेबल भी हैं, आपको पता है काफी क्वार्टर्स को, क्या आपको लगा है? आई थिंक जरदारी साहब ऑब्वियसली सिंध में ये तो क्रेडिट उनको जाता है. मैं तो हमेशा कुछ चीज़ों पे उनको क्रेडिट देती हूँ. NFC अवार्ड हो जाए, 18th अमेंडमेंट हो जाए, आई थिंक सिंगल हैंडेडली जरदारी साहब को क्रेडिट देना चाहिए. और इस सबसे यारी जो है ये इतनी बुरी बात नहीं है. मेरा ख्याल है मैं समझती हूँ कि हम सबको इससे सीखने का भी मौका मिला है. उन्होंने ज़ाहिर है बड़ी मुश्किल वक्त गुजारा है. जेल में जितना वक्त उन्होंने चुप करके गुजारा है, यहाँ तो आप देखते हैं 30 दिन गुजर गए, 40 दिन गुजर गए, 50 दिन गुजर गए, 51 दिन गुजर गए, 51 डेज एंड 3 आवर्स गुजर गए. ऐसे तो हमने जरदारी साहब ने तो बड़ी ग्रेसफुली जेल में वक्त गुजारा है. और आई थिंक कि सिंध में एक सियासी हुकूमत का होना थ्रू आउट दिस वेरी डिफ़िकल्ट पीरियड, इसका भी क्रेडिट लोग उनको नहीं देते कि 2018 से बल्कि उससे पहले भी एक सूबे में एक सियासी पार्टी की सियासी हुकूमत रही, चुपके से रही. तो ये उनकी सियासी जो आप क्या कहें, आई थिंक ही हैज़ एंड इट्स इंटरेस्टिंग बिकॉज हमारी एक जानने वाली हैं तो उनके साहबजादे जरदारी साहब से मिलने के लिए गए. वो इंटरव्यू के लिए जा रही थी. तो हमारे यंगर जो बच्चे हैं जो UK में पलते पड़ते हैं वो बड़े साफ दिल होते हैं, वो कोई मुनाफकत नहीं करते. उन्होंने साफ उनसे एक सवाल कर लिया और उन्होंने ज़ाहिर है वो इम्प्रेस हुआ मिल के कि ये जरदारी साहब तो कैम्ब्रिज, ऑक्सफर्ड और जो लोग कहते हैं मैं हार्वर्ड से पढ़ा, ये वो वहाँ के पढ़े में नहीं है. तो उससे सवाल पूछा कि सर हाउ डू यू नो ऑल ऑफ दिस. मतलब वो इम्प्रेस हुआ उनकी नॉलेज से और उनकी जो सियासी एक आप कहें कि जो उनकी एनालिसिस है या उनकी कैलकुलेशन है. तो चुप करके सुन रहा था यंग लड़का. तो उसने ही ब्लर्टेड आउट कि आपने तो येल नहीं गए, आप तो हार्वर्ड नहीं गए, आप तो कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड नहीं किया, आप हाउ डू यू नो ऑल ऑफ दिस. तो उसने कहा बेटा मैं जेल में तुम्हारा ख्याल है क्या कर रहा था. तो जो शख्स शार्प होता है वो हर चीज़ को समझता है और उसको रखता भी है कि किस तरीके से लोगों के साथ डील करना है. हमको मेरा ख्याल है बहुत सीखने को मिला है. लेकिन अगली इलेक्शंस की अगर बात की जाए तो मुझे लगता है कि पंजाब में उनकी प्रेजेंस नहीं है और कुछ जो उम्मीदें थी वो मुझे लग रहा है कि अब मटीरियलाइज नहीं होने जा रही. तो सिंध में उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था, स्ट्रॉन्ग होल्ड रहेगा. और बिलावल भुट्टो साहब की जो एक नया एक क़यादत रही है और कुछ हद तक मेरा ख्याल है बाकी भी जो है आसिफा भुट्टो की भी जो यंगर एक लीडरशिप रही है. आई थिंक कि लोग कराची की हद तक थोड़े बहुत जो वोट उनके ख़िलाफ़ था वो भी उनका दिल थोड़ा सा पसीज गया है. वो कह रहे हैं कि हॉस्पिटल्स पे थोड़ा बहुत काम देख रहे हैं, लोगों का दिल नरम होता जा रहा है. और वो मेरा ख्याल है यंगर लीडरशिप का एक उसमें आंसर है. बट अगर आप प्राइम मिनिस्टरशिप की बात कर रहे हैं या आप फेडरल लेवल तक बात कर रहे हैं तो वो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज के दिन में फेडरल लेवल पे नहीं देख रही. निगरान सेटअप में आर्मी चीफ साहब को क्रेडिट जाता है, इससे इनकार नहीं है. मैशियत बेहतर हुई है, जिस तरह होर्डिंग को रोका गया, जिस तरह स्मगलिंग डॉलर्स हो रहा था, पेट्रोलियम प्राइसेस थी, ये जो चीज़ें थी इसमें निगरान सेटअप ने, और इस दौर में तो हुआ है जब जमहूरी हुकूमत थी PDI, उस दौर में ये चीज़ें नहीं हो रही थी. देखिए बड़ी हमारे लिए तकलीफ़ की बात है क्योंकि हम वोट को इज़्ज़त दो, आर्मी को बैरक्स में होना चाहिए, आर्मी को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए सियासत में, ये सारी बातें करते हैं. लेकिन आज ये भी हकीकत है कि बहुत सी बातें ऐसी हैं. मुसल्लह फ़ौज का आज मैं देखती हूँ कल के दिन में दोबारा हमारे मेरे ख्याल है 3-4 जवान दोबारा शहीद हो गए हैं. एक टेररिज्म थ्रेट है. और जो फ्लडिंग अभी हुई सिंध में लास्ट ईयर आपने देखा वहाँ किस तरीके से फ़ौज ने परफॉर्म किया. आज जो गाज़ा में हो रहा है, मुझे आज सुबह ये ख्याल आ रहा था कि गाज़ा में जो हो रहा है काश उनके पास हमारी अफवाज होती.
ہم بہت سی چیزیں بھول جاتے ہیں. میں ابھی کرتارپور کوریڈور گئی ہوئی تھی اور وہاں میری ملاقات راستے میں رکتی ہوئی گئی تو چوندا کی چوندا کے ایریا میں انڈین ٹینکس میں نے دیکھے. میں نے نہیں پہلے کبھی دیکھے تھے. 1965 کی جنگ میں جو ہم نے پتہ نہیں کتنے انڈین ٹینکس ہم نے انڈکٹ کیے آرمی میں, پاکستانی افواج نے. مطلب ہماری بہادری کی مثالیں ہیں. تو بہت سی چیزیں ایسے ہیں جو کہ مسلح افواج جن کی وجہ سے میرا خیال ہے متنازع ہو جاتے ہیں. SIFC جو ہے یہ جس طریقے سے اور تیز رفتاری سے 5 ہفتے میں کام کر رہی ہے, کیا میں اور آپ یہ بیٹھ کے کہہ سکتے ہیں کہ چیف صاحب کو نہیں کرنا چاہیے؟ مطلب کیونکہ حالات ایسے تھے کہ اس وقت ہم کہتے ہیں کوئی آ کے کرے. اس وقت آ کے اگر بائیڈن کرے تو بھی ہمیں اعتراض نہ ہو, لیکن اگر اپنا چیف آف آرمی اسٹاف کر رہا ہے, کرنا نہیں چاہیے ان کو, لیکن بھائی کوئی کر ہی نہیں رہا. پچھلے 16 مہینے میں کیوں نہیں کیا انہوں نے؟ یہ تو سمپل سی بات تھی. آپ اگر بلیک مارکیٹ کی بات کریں, ڈالرز کی ہولڈنگ کی بات کریں, تو یہ تو کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی نا. کوئی مارس میں جانے کا فارمولا تو نہیں تھا. مجھ کو بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ کیا ہوتا ہے منی ایکسچینج کے باہر, کیا ہوتا ہے. تو کیوں نہیں ہوتا؟ کون سا ISI باہر انہوں نے کھڑی کی ہوئی ہے؟ کون سا کوئی پولیس ڈالے باہر کھڑے ہیں؟ کریک ڈاؤن کیا, ہو گیا. اس کے علاوہ ایک کانفیڈنس بوسٹنگ ہوتی ہے. مارکیٹ مطلب 6 سال کے بعد مارکیٹ 50,000 پوائنٹس کراس کر گئی ہے. 6 سال میں نہیں کیا تو صرف 16 مہینے کی بات نہیں ہے. پچھلے 3.7 بھی اس میں ڈالیں, اس سے پیچھے بھی چلے جائیں. تو اگر کوئی کر رہا ہے اور ایک کاؤنسل بنا کے کر رہا ہے, SIFC صرف چیف آف آرمی اسٹاف نہیں کر رہا, اس کاؤنسل میں سارے بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ میرا خیال ہے کہ PMLN کی حکومت, PTI کی حکومت, PDM کی حکومت, PPP کی حکومت کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہوں گے, لیکن ان کی سنی نہیں گی. اور یہ باتیں میں روز, آپ یقین کریں, میں جس بزنس آرگنائزیشن میں جاتی ہوں, جس ٹیکسٹائل انڈسٹری میں جاتی ہوں, جس سیمنٹ مینوفیکچرر کے پاس جاتی ہوں, لیدر انڈسٹری کے پاس جاتی ہوں, بینکس کے اونرز کے پاس جاتی ہوں, سب سر پیٹتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے میری بات نہیں سنی, اسحاق ڈار صاحب نے میری بات نہیں سنی, زرداری صاحب کے ٹائم کا حوالہ دیتے ہیں سندھ میں. مطلب سمپل باتیں وہ کہتے ہیں. تو اگر کوئی آپ کو بینکر کوئی بات بتا رہا ہے, اگر کوئی آپ کو بزنس بتا رہی ہے کہ بھئی 22% انٹرسٹ ریٹ پہ ہم نہیں سٹارٹ اپ کر سکتے, ہم نہیں بزنسز کریٹ کر سکتے, تو اگر آپ نہیں سن رہے تھے تو اس میں چیف آف آرمی اسٹاف کا آج قصور ہے. چیف آف آرمی اسٹاف SIFC میں سب کے ساتھ بیٹھ کے یہ فیصلے کر رہا ہے نا, ایک یونانیمس ڈیسیجن ہی ہے. تو پھر اس وجہ سے میری پوزیشن اور آپ کی پوزیشن بڑی ویک ہو جاتی ہے جب ہم کہتے ہیں کہ بھئی یہ ہمیں کرنے دیں, سیاستدانوں کو کرنے دیں. کنٹینیو ہم دور دیکھیں, جمہوریت کا دور دیکھا آپ نے, میں نے, پیپلز پارٹی, نون لیگ, جیسا بھی تھا, کیسا بھی تھا, ایک دور تھا, پارلیمنٹ تھی, آئین تھا, جس طرح بھی تھا, حکومتیں بنائی گئی. اب بھی دیکھ رہی ہیں آگے چل کے جس طرح PTI کو لایا, اب بھی سلیکشن ہی ہوگی, اب بھی سلیکشن کی طرف ہم جا رہے ہیں. دیکھیں, کسی تجزیہ نگار کو میں سن رہی تھی اور ان کی بھی تھوڑا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے. انہوں نے کہا کہ جب تک لوگ سلیکٹڈ ہونا چاہیں گے تب تک سلیکشن ہوتی رہے گی. تو پرابلم تو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ میں ہے, پرابلم تو ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں ہے. کس پولیٹیکل پارٹی میں ڈیموکریسی ہے؟ آپ مجھے بتائیں. جن بڈھوں بابوں کی میں بات کر رہی ہوں, یہ کیوں مجھے پارٹی والے بات کر رہے ہیں؟ آپ کسی کنسٹیچوئنسی میں نام لیں, میں نام نہیں لے سکتی کیونکہ میرے سوشل انٹریکشنز ہیں, میرے دوست احباب ہیں, کوئی فیملی اوور لیپس بھی ہیں, پھر مجھے فیملی سے کال آ جاتی ہے, میں تو کسی کے بارے میں بات نہیں کر سکتی. لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ کمپرومائزڈ ہوں گے تو پھر آپ کمپرومائزز کرنے پہ بار بار مجبور ہوں گے. پہلے لاڈلا کوئی اور تھا, اب لاڈلا کوئی نہیں. اب لاڈلا کوئی نہیں ہے. اس لاڈلے نے جو میں نے 5 سال بعد پہلے کہی تھی کہ یہ لاڈلا جو آیا ہے اس کی وجہ سے کوئی لاڈلا نہیں رہے گا اور یہ بھی لاڈلا نہیں رہے گا, لیکن یہ جو کر جائے گا تو اس کے بعد کوئی بھی اسٹرانگ لیڈرشپ نہیں رہے گی. اور یہ میں دعا کر رہی ہوں کہ 2024 میں ہماری سیاسی پارٹیز میں جمہوریت پہلے آ جائے, پہلے آپ اس کو ٹکٹ دینا سیکھیں جو کہ آپ کے حلقے میں بیٹھا ہوا ہے. آج دیکھیں, میاں نواز شریف کو ریسیو کریں آپ, میں محبت سے آپ کسی کو ریسیو کرتے ہیں, آپ پھولوں کی ان کے اوپر بوچھاڑ کرتے ہیں, سلوگنز سناتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اگر ایک نوجوان لڑکے کو
ایک عجیب طرح سے گاڑی چلانے پہ سن روف میں سے باہر نکل کے میاں دے نعرے وجن گے کے اوپر ٹکٹ مل جاتا ہے, یا ایک بڈھے بابے کو اس وجہ سے ٹکٹ مل جاتا ہے کہ وہ 5,000 بندہ کسی طریقے سے پورے کر کے لے آ رہا ہے. اگر اس طرح سیاست ہوتی رہے گی نا تو پھر یہ ڈیموکریسی نہیں ہے. اگر یہ ہمارا کینڈیڈیٹ سلیکشن کا معیار یہ ہوگا کہ کس کی نمبر پلیٹ آئی ہے اور کس نے زیادہ سلوٹ مارے ہیں, تو پھر یہ ڈیموکریسی نہیں ہے. تو جمہوریت پہلے ٹکٹس میں تو دکھائیں, ہمیں پتہ چلے, سینٹ کی سلیکشن میں تو دکھائیں, اس کے بعد ہم گلا کریں نا آرمی سے. بڑی مہربانی ریحام خان صاحبہ, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین اسی کے ساتھ دیجیے اجازت.